السلام علیکم، میرا مدب میں خوش آمدید۔ آج ہم بات کریں گے جسم میں نکلنے والے ایسے بڑے پھوڑے جن کو گڑ کہا جاتا ہے، جو ہمارے جسم کے بند حصوں اور بعض اوقات واضح طور پہ بھی نکلتے ہیں، بعض دفعہ بغلوں کے نیچے اور رانوں کے اندر یہ نمودار ہوتے ہیں، اور یہ اتنی اس کی تکلیف کی شدت ہوتی ہے کہ ہم اس کی تکلیف کی شدت سے اتنے عاجز آ جاتے ہیں کہ ہم بالکل لیٹ جاتے ہیں، اور اس بسا اوقات اپنے دوسرے امور زندگی کے جو امور ہیں ان کو بجا آوری میں بھی ہمیں دشواری کا سامنا ہوتا ہے۔ اور یہ جب نمودار ہوتے ہیں تو ہم مختلف سنے سنائے ایسے ٹوٹکے ان پہ عمل کر کے اس سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے یہ اور زیادہ پیچیدہ ہو جاتے ہیں، اور پھر ہم اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے ڈاکٹر کی طرف جاتے ہیں، اور جب ہم ڈاکٹر سے رجوع کرتے ہیں تو فوری طور پہ پین کلر انجیکشن کا استعمال ہمیں وقتی ریلیف دیتا ہے، لیکن مستقل اس سے نجات کسی طور بھی حاصل نہیں ہو پاتی، اور ڈاکٹر کے پاس بھی جا کے مرض جوں کا توں رہتا ہے جیسے کہ دوسرے امراض کا حال ہے۔ تو بہرحال آج ہم آپ کو بتائیں گے ایسا آسان، فوری اور بہت ہی سستا حیران کن علاج، اگر آپ کے جسم میں گڑھ نکلتے ہیں اور آپ سال میں وقتاً فقتاً یا زندگی میں کبھی کبھار اس سے متاثر ہوتے ہیں تو آپ اس علاج کو اپنا کے ایسے بتائے ہوئے وہ آسان، سستے اور فوری رزلٹ والے وہ نسخہ اپنا کے آپ اس سے جان چھڑا سکتے ہیں بہت ہی آسانی کے ساتھ۔ ناظرین یاد رکھیں، ایک طبی اصول ہے کہ تمام امراض خشکی، ری، بادی، تیزابیت اور کاربن کی وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں، جس طرح ورم، سوزش، نزلہ و کینسر جیسے تمام امراض، اور یہ یقیناً ہماری اس غذا سے پیدا ہوتے ہیں جو مصنوعی ملاوٹ شدہ اور مصنوعی کھادوں اور زہریلے سپرے سے تیار ہوتی ہے، جس کو ہم زندگی میں استعمال کر کے یہ خون کی خرابی والے ایسے تمام امراض سے دوچار ہوتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک علامت کے طور پہ ہمارے جسم میں نمودار ہوتے ہیں، اور گڑھ جب نکل آئے تو پھر اس کے تدارک کے لیے ہم بہت زیادہ تگودو کرتے ہیں، لیکن یہ جلدی کیئر ہونے والا نہیں ہوتا۔ تو میں آپ کے سامنے ایسا ایک حل آپ کو پیش کروں گا، اور وہ یہ ہے کہ یہ جڑی بوٹی ہے، پنسار سے بآسانی آپ کو مل سکتی ہے، گل منڈی اس کو کہتے ہیں، اس کا نام گل منڈی ہے، پنسار سے آپ کو بہت آسانی کے ساتھ دستیاب ہے، سستی ہے، 10-20 روپے کی آپ لے آئیں۔ اگر آپ کو گڑھ نکلا ہے اور گڑھ نکلنے کے فوری بعد آپ نے اس کے 7 دانے استعمال کر لیے ہیں تو اگلے 1-2 گھنٹے میں ہی گڑھ بالکل جسم سے ایسے غائب ہو جائے گا کہ آپ کو یقین بھی نہیں آئے گا کہ تھوڑی دیر پہلے میں جس تکلیف میں مبتلا تھا وہ تکلیف یا وہ ظاہر ہونے والی علامت جس کو ہم گڑھ کہتے ہیں وہ کہاں غائب ہو گیا۔ تو اس میں اللہ نے بہت ہی زبردست شفائی اثرات رکھے ہیں، یہ خون کو فاسد مادوں سے صاف کر کے ہمارے جسم کو خون کی خرابی کی سے پیدا ہونے والی تمام امراض سے نجات دلاتا ہے، خاص طور پہ ہمارے جسم میں نکلنے والے بڑے بڑے گڑھ۔ تو یہ آپ ناظرین استعمال کریں، 7 دانے آپ نے استعمال کرنے ہیں، یہ ڈنڈی توڑ لینی ہے، یہ اس کے پھول ہیں، یہ پانی سے نگلنے ہیں، اگر آپ اکٹھے نگل نہیں سکتے تو اس کو ایک ایک کر کے نگلیں، اگر اس طرح بغیر پیس سے نہیں نگل سکتے تو پھر آپ اس کو گرائنڈ کر لیں، 1 چمچ جو ہے وہ پانی کے ساتھ نگل لیں۔ اس کے استعمال سے نہ صرف آپ کو گڑھ جیسی موزی اور تکلیف دہ اذیت ناک بیماری سے نجات ملے گی، بلکہ یہ تمام جلدی امراض جو خون کی خرابی سے پیدا ہوتے ہیں ان کا حفظ ما تقدم بھی ہے۔ تو آپ اس کا استعمال کریں، اور
آپ اس طرح کی اذیت ناک بیماری سے یقیناً محفوظ رہ کے اور اس سے نجات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اس طرح کی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ہم اجازت چاہیں گے آپ سے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو صحت، تندرستی اور سلامتی کے ساتھ قائم و دائم رکھے۔ السلام علیکم۔